जो आज मुसलमानों को भी और बड़े बड़े मजहबी लोगों को भी इस बात का या तो एहसास नहीं या फिर वो इस पे अमल नहीं करते। इस्लाम ने औरत के साथ ये एहसान किया है कि उसकी शादी, उसका निकाह उसकी मर्जी के बगैर नहीं किया जा सकता। नसाई के अंदर अल्लाह के पैगंबर का यह फरमान मौजूद है। फरमाया जब कोई अपनी बेटी का निकाह करे उसे चाहिए कि अपनी बेटी की रजामंदी और उसकी खुशनुदी का पता करे। जहां पे बाप या उसके जिम्मेदार लोग उसका निकाह करना चाहते हैं, बेटी से पूछ लेना चाहिए बेटी वहां पे राजी भी है कि नहीं है। आज हम लोग ये काम नहीं करते और बड़े बड़े मजहबी घरानों के अंदर भी नहीं किया जाता, जो सरासर इस्लाम की तालीम के खिलाफ है। और इतना खिलाफ है, सहाबा ने पूछा अल्लाह के पैगंबर, बच्ची भला अपने मुंह से बोल के कैसे कहेगी कि मैं यहां पे राजी हूं कि नहीं हूं? अल्लाह के पैगंबर फरमाते हैं अगर आप उसके सामने कोई रिश्ता पेश करते हैं और बेटी उसमें खामोशी का इजहार करती है तो उसकी इस खामोशी को ही उसकी रजामंदी समझा जाएगा। इसी नसाई के अंदर अल्लाह के पैगंबर का एक और फरमान भी मौजूद है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, एक दिन एक औरत हमारे घर में आई और वो बच्ची मुझसे आके पूछती है क्या बेटी का निकाह उसकी मर्जी के बगैर उसका बाप कर सकता है? आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैंने कहा आप तशरीफ रखें, अभी अल्लाह के पैगंबर आते हैं तो मसला पूछ लेते हैं। अल्लाह के पैगंबर घर में तशरीफ लाए और उस बच्ची ने, उस औरत ने अल्लाह के पैगंबर से यह मसला पूछा। कहा अल्लाह के पैगंबर, मेरे बाप ने मेरी शादी मेरे चचा के बेटे के साथ कर दी है, मेरे से पूछा भी नहीं। अल्लाह के पैगंबर फरमाते बेटी अगर तुम इस निकाह पे राजी नहीं हो, मैं अभी तुम्हारे बाप को बुलाता हूं और इस निकाह को खत्म करवा देता हूं। बेटी ने कहा अल्लाह के पैगंबर, अब जब मेरे बाप ने फैसला कर दिया है तो मैं इस फैसले को बरकरार रखती हूं, मैं अपने बाप की रजामंदी पे राजी होती हूं, लेकिन मैंने आपसे मसला सिर्फ इसलिए पूछा है ताकि मैं ये साबित करना चाहती हूं, पता चल जाए कि औरत को इस बात का हक हासिल है या नहीं है कि वो अपने निकाह के बारे में मशवरा दे सकती है। मैंने तो सिर्फ ये मसला वाज़े करने के लिए और औरत का ये एक हक पूछने के लिए आपसे ये मसला पूछा है। अल्लाह के पैगंबर फरमाते आप चाहती हैं तो मैं आपका निकाह खत्म करवा दूं। खंसा बिनते हिजाम रजी अल्लाह तआला अन्हा, इसी नसाई शरीफ के अंदर यह वाकया मौजूद है। फरमाती मेरी शादी मेरे बाप ने मेरी मर्जी के बगैर तय कर दी। अल्लाह के पैगंबर ने जब यह मालूम हुआ, मैंने दरखास्त की कि अल्लाह के पैगंबर मैं इस शादी पे राजी नहीं। अल्लाह के पैगंबर ने मेरे बाप की मर्जी से होने वाला वो निकाह खत्म करवा दिया, उसको बातिल करार दे दिया जो मेरे बाप ने मेरी मर्जी के बगैर किया था। यानी इस्लाम ने वालिदैन को इस बात का पाबंद किया है, जब अपनी बेटी के मुस्तकबिल का फैसला करने लगो अपनी बेटी से जरूर पूछ लिया करो, चूंकि ये एक दो दिन का मामला नहीं, ये जिंदगी भर का बंधन है। कहीं ऐसा ना हो कल कला बेटी के पांव की जंजीर बन जाए और आपके लिए भी इंतहाई परेशानी का, चूंकि अगर बेटी तकलीफ में होगी तो मां बाप सुख चैन से तो नहीं सोएंगे ना। फरमाया बाद की परेशानी से बचने से बेहतर यह है कि तुम्हें बेटी से उसकी रजामंदी को पहले पूछ लेना चाहिए। इस्लाम ने औरत पर यह भी एहसान किया है। औरत पर इस्लाम ने एक एहसान यह किया है, ये जो तलाक का मामला है जिससे आम तौर पे औरतें और वो लोग जो औरतों के नाम पे सियासत करते हैं और वो लोग जो औरत के नाम पे मज़हब इस्लाम पे तनकीद करते हैं और वो गैर मुस्लिम जो इस्लाम की तालीमात को नाउज़ुबिल्लाह गलत साबित करने की कोशिश करते हैं, वो इस तलाक के मामले को भी बड़ा उजागर करते हैं
اور بڑا اٹھا کے پیش کرتے ہیں. 3 باتیں 4 باتیں یاد رکھنا. اس طلاق کے معاملے میں بھی اسلام نے عورت پہ احسان کیا ہے. سب سے پہلا احسان یہ کہ اسلام سے پہلے، اسلام سے قبل عورتوں کو 100 طلاق دی جاتی تھی، اور طلاق دینے کے بعد جب اس کی عدت ختم ہونے پہ آتی پھر اس کے ساتھ رجوع کر لیا جاتا. اور بسا اوقات اس طرح کیا جاتا تھا، عورت کو نہ طلاق دی جاتی تھی نہ اس کے حقوق پورے کیے جاتے تھے. اسلام نے آ کے کہا طلاق مرتان. سب سے پہلا احسان تو یہ ہے، یہ جو تم 100 طلاق دے کے عورت کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہو نا، یہ کوئی دستور نہیں، یہ کوئی طریقہ اور انسانیت نہیں. فرمایا زندگی میں 2 مرتبہ طلاق دے سکتے ہو اور اس کے بعد رجوع کر سکتے ہو، لیکن اگر تیسری مرتبہ طلاق دے دی اس کے بعد پھر تمہیں رجوع کا حق حاصل نہیں رہتا. ہاں صرف ایک معاملہ ہے، وہ آگے جا کے شادی کر لیتی ہے، پھر خدا نخواستہ وہاں سے طلاق ہو جاتی ہے، پھر اس کے بعد زندگی میں کسی موقع پر اگر نکاح کا پروگرام بنتا ہے تو نیا نکاح ہو سکتا ہے. لیکن 2 مرتبہ طلاق دینے کے بعد اسلام نے مرد سے رجوع کا حق واپس لے لیا اور 100 بار طلاق سے بچا کے 2 بار طلاق کے موقع کو میسر کر کے اسلام نے عورت پہ پہلا احسان یہ کیا ہے. اور عورت کو طلاق دینا بھی اس پہ احسان ہے اس معاملے میں کہ اگر کوئی بندہ اپنی عورت کے حق ادا نہیں کرتا، اس کے حقوق ادا نہیں کرتا، پھر اسلام کہتا ہے فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، یا تو اس کے حقوق ادا کرو یا پھر اس کو طلاق دے کے علیحدہ کر دو. چونکہ عورت کے لیے یہ معاملہ بھی بڑا تلخ ہوتا اگر اس کا شوہر اس کے حقوق بھی ادا نہ کرے اور اس کو طلاق بھی نہ دے. اسلام نے اس بات سے منع کر دیا ہے، کہا یا تو اس کے حقوق ادا کرو یا پھر اس کو طلاق دے کے اس کو رہا کر دو. اور جب طلاق دی جائے گی، ہم سمجھتے ہیں، مسائل کو جانتے ہیں، پھر عورت کو اس کا حق مار بھی واپس کیا جائے گا، یعنی اس سے واپس نہیں لیا جائے گا. اس لیے طلاق کے معاملے میں عورت کے لیے آسانی ہے. اور اس سے اہم ترین بات، اسلام نے عورت کو بھی طلاق کا حق دیا ہے. اگر عورت اپنے خاوند کو پسند نہیں کرتی، کسی وجہ سے حالات ایسے کٹھن ہیں، ایسے مشکل ہیں کہ عورت اپنے خاوند کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، اسلام نے اس کو خلا کا حق دیا ہے. اور خلا بھی طلاق کی ایک شکل ہے. عورت اپنے خاوند سے کہے گی کہ مجھے طلاق دے دو، میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی. اگر وہ خاوند اس کو طلاق نہیں دیتا، عورت عدالت کے ساتھ رجوع کرے گی. عدالت اس کو 3 مہینے کا نوٹس جاری کرے گا. اگر 3 مہینے کے اندر خاوند طلاق دے دے تو اچھی بات، وگرنہ 3 مہینے گزر جانے کے بعد خود بخود ان کا نکاح ٹوٹ جائے گا اور عورت کو رہائی مل جائے گی. یعنی عورت کے لیے 2 طلاقیں رکھنا اور اگر اس کے حق ادا نہیں کرنا پھر اس کو طلاق دے دو اور عورت کو خلا کا حق دینا، ان تمام کے تمام معاملات کے باوجود بھی اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے طلاق کا پورا پروسیس بتایا ہے. اس کو سمجھایا جائے، اگر اس کے اندر کوئی غلطی ہے اس کو ڈانٹا جائے، اگر اس کے اندر غلطی ہے ہلکا پھلکا مارا جائے، اگر اس کے اندر کوئی غلطی ہے اس کے قبیلے کے برادری کے لوگوں کو بیچ میں ڈالا جائے، کوئی سالس بیچ میں لا کے معاملے کو ختم کیا جائے. لیکن اگر اس کے باوجود بھی گزارے کی شکل باقی نہیں ہے، پھر اس کو 3 مہینوں کے اندر 3 اس کے معاملات کے اندر اس کو طلاق دی جائے گی. 3 ماہ کے بعد اس کی طلاق واقع ہوگی. وہ بھی ایک بار طلاق دی تو رجوع کا حق حاصل، دوسری بار طلاق دی تو رجوع کا حق حاصل، عدت کے بعد نیا نکاح بھی ہو سکتا ہے. یہ پورے کا پورا ایک پروسیس، پورے کا پورا عمل بتایا ہے جس میں عورت کے لیے بھی احسانات ہیں. اور اس کے باوجود یہ بھی کہا ابغض الحلال عند اللہ الطلاق، حلال چیزوں میں اللہ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ چیز جو ہے وہ طلاق ہے. میں نے کہا کہ طلاق کے معاملے میں بھی اسلام نے عورت کے ساتھ احسانات کیے. اور اسلام نے عورت کی عدت کے معاملے میں بھی احسانات کیے. اسلام سے پہلے
مفسرین نے، محدثین نے اپنی شروحات کے اندر یہ بات لکھی ہے، اسلام سے پہلے اگر کسی عورت کا خامد فوت ہو جاتا اس کو 1 سال عدت گزارنا پڑتی تھی، اور اس 1 سال کے اندر اس کو ایک کمرے میں بند کر دیا جاتا تھا. پورا سال وہ غسل نہیں کر سکتی تھی، پورا سال وہ لباس تبدیل نہیں کر سکتی تھی، اور اس کا کھانا پینا بھی علیحدہ، اس کا رہن سہن بھی علیحدہ. اس کمرے کے اندر اس کو بند کیا جاتا تھا، وہ کسی سے میل ملاپ بھی نہیں کر سکتی تھی. اور بعض معاشروں کے اندر تو اسلام سے پہلے بھی اور آج بھی آپ کے اسی پڑوس انڈیا کے اندر ہندو دھرم میں، ہندو مذہب کے اندر آج بھی یہ روایت موجود ہے کہ اگر کسی عورت کا خامد فوت ہو جائے گا اس عورت کو ستی کیا جائے گا، جس کا مطلب یہ ہے کہ جب خامد کی ناش کو جلایا جائے گا اس کے بعد اس کے ساتھ ہی اس کی عورت کو بھی جلا دیا جائے گا.